अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम आपकी उर्दू बाल भारती इस दरसी किताब से सबक नंबर 9 फूलों का तोहफ़ा इस सबक को पढ़ेंगे। तो चलिए बच्चों शुरुआत करते हैं सबक की। बहुत ही दिलचस्प सबक है ये, फूलों का तोहफ़ा। अलग तरह का ये कुछ मुनफरिद तोहफ़ा है। देखेंगे सबक नंबर 9 फूलों का तोहफ़ा। शाम को स्कूल से घर आते ही अमजद ने बड़े लाड से माँ की गर्दन में बाहें डाल दी और बोला, मेरी अच्छी अम्मी, मुझे एक चीज़ ले देंगी? ज़रूर ले देंगे, मगर ये क्या? न सलाम न दुआ, बस आते ही। इससे पहले कि अम्मी कुछ और कहती, अमजद ने फ़ौरन कहा, ओह भूल हो गई। अस्सलाम वालेकुम प्यारी अम्मी। वालेकुम अस्सलाम। अब स्कूल से आते ही किस चीज़ की मांग? अम्मी ने कहा, मुझे खूब सारे खिलौने चाहिए। गुल्लू के पास चाबी वाली कार है। शानी ने बिल्ली के बिलौटे पाल रखे हैं। बिलौटे यानी बिल्ली के बच्चे। बिलौटे किसे कहते हैं? आपके घर में भी होंगे ना, बिल्ली के बच्चों को बिलौटे कहते हैं। काशी के पास एक छोटा सा खरगोश है। सब अपनी अपनी चीज़ों से खेलते हैं। मेरे पास तो ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि मैं इसके साथ खेल सकूं। ठीक है, मैं तुम्हें भी ढेर सारे खिलौने ला दूंगी। वादा? अमजद ने इत्मीनान करना चाहा। इत्मीनान करना चाहे नहीं, उसे यकीन, माँ से यकीन दिला लिया कि ये मुझे अम्मी जो है दिलाएगी ही। इस बात से वो पुरसुकून हो गया। हाँ पक्का वादा। चलो अब जल्दी से कपड़े बदलो और हाथ मुंह धो लो, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता लाती हूँ। अगले रोज़ अमजद को स्कूल भेजते हुए अम्मी ने कहा, मुझे एक ज़रूरी काम से तुम्हारी खाला के घर जाना है। शाम तक लौट आऊँगी। मुझे देर हो जाए तो खाना खा लेना। और हाँ, देखो स्कूल से आकर इधर उधर भटकने मत जाना। फिर अम्मी चली गई। शाम को जब अम्मी लौटी तो इनके हाथों में एक गमला था और गमले में मोतिये का पौधा। उन्होंने अमजद को पुकारा, अमजद देखो बेटा, मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ। अमजद अपने कमरे से दौड़ता हुआ बाहर आया। देखो ये गमला खाला जान ने तुम्हारे लिए दिया है, अम्मी ने कहा। गमले पर नज़र पड़ते ही अमजद का जोश ठंडा पड़ गया। जोश ठंडा पड़ना यानी क्या? उसकी दिलचस्पी ख़त्म हो गई। यानी वो दौड़कर किस गुमान में आया था कि अम्मी ने शायद उसके लिए कोई तोहफ़ा लाया होगा, खिलौने लाई होंगी। लेकिन जब उसने देखा कि अम्मी गमला लेके आई है तो उसका जो उसका जोश था वो क्या हो गया? वो उसकी दिलचस्पी थी वो क्या हो गई? ख़त्म हो गई। उसे गमले से कोई दिलचस्पी नहीं थी। अम्मी मैं इसका क्या करूं? क्या ये मेरे साथ खेलेगा? गंदा सा पौधा। अमजद ने बुरा सा मुंह बनाया। बेटे ये मोतिया है, जब इस पर फूल खिलेंगे और सारे घर में खुशबू फैलेंगी तब देखना। अमजद ने अम्मी से कोई बहस ना की। खाना खाकर चुपचाप सोने चला गया। एक रोज़ जब अमजद सुबह सवेरे मस्जिद से नमाज पढ़कर घर आया तो इसे सारा घर महकता महसूस हुआ। वो हैरत से नाक चढ़ा कर खुशबू सूंघने लगा। सारा घर महकता यानी कि पूरे घर में खुशबू महकने लगी, खुशबू आने लगी। और वो फिर हमको जब कोई खुशबू आती है, अम्मी जब कुछ अच्छा खाना बनाती है तो हम कैसी नाक को चढ़ा कर सूंघते हैं और पूछते हैं ना, अम्मी क्या बना है, बहुत खुशबू आ रही है। तो उसी तरह से वो भी नाक चढ़ा कर खुशबू को सूंघने लगा। अम्मी ये कैसी खुशबू है? फिर इसकी नज़र खिड़की में रखे हुए गमले पर पड़ी जिसमें एक पौधा था और पौधे पर 4 फूल खिले हुए थे। वो लपक कर गमले के करीब गया और आंखें बंद करके गहरी गहरी सांसें लेने लगा।
اسے ایسا کرتے دیکھ کر امی نے مسکراتے ہوئے کہا، دیکھا، میں نہ کہتی تھی پھول کھلیں گے تو سارا گھر خوشبو سے بھر جائے گا۔ امجد نے آنکھیں کھولی۔ اب اس کی آنکھوں سے گملے اور پودے کے لیے پیار جھلک رہا تھا۔ اس نے ہولے سے پھولوں کو چھوا۔ اسے ایک عجیب سا احساس ہوا، ایک پیار بھرا احساس۔ امی نے اسے ایک اور گملہ لا دیا۔ اب وہ گملوں اور پودوں کی دیکھ بھال کرنے لگا۔ وہ گملوں کو صاف کرتا، پودوں کو پانی دیتا۔ اس نے گملوں کو سبز رنگ بھی دیا تھا۔ سبز رنگ یعنی ہرا رنگ۔ گملوں کے اوپر اس نے ہرا رنگ لگا دیا تھا۔ اس کا زیادہ وقت گھر ہی پر گزرنے لگا۔ ایک روز اسکول میں ماسٹر صاحب نے اعلان کیا کہ کل کتابوں کی بجائے ایسی چیزیں لے کر اسکول میں آئے جو گھر پر مشغلے کے طور پر جمع کرتے ہیں۔ مشغلے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو ہم لوگ ہمارے شوق کے لیے کوئی بھی کام کرتے ہیں نا، جس میں ہمیں دلچسپی ہوتی ہے، خالی وقت میں جو ہم ہمارا شوق پورا کرتے ہیں اسے مشغلہ کہتے ہیں۔ جیسے اگر کسی کو خالی وقت ملتا ہے تو کسی کو کتابیں پڑھنے کا بہت شوق ہوتا ہے تو وہ کہانیوں کی کتابیں پڑھتا ہے، معلوماتی کتابیں پڑھتا ہے نا۔ کسی کو مہندی نکالنے کا شوق ہوتا ہے تو لڑکیاں اکثر وہ کام کرتی، کسی کو ڈرائنگ بنانے کا شوق ہوتا ہے تو وہ ان کا مشغلہ کہلاتا ہے۔ چاہے وہ کھلونے ہوں، ڈاک ٹکٹ ہو، اپنی بنائی ہوئی تصویریں ہوں یا پرندوں کے پر ہوں۔ اعلان سن کر امجد بڑا پریشان ہوا۔ اس کے پاس تو ایسی چیزیں نہیں تھی۔ گھر لوٹا تو وہ چپ ہی تھا۔ امی نے پوچھا، کیا بات ہے امجد؟ کس سے لڑ کر آ رہے ہو یا ماسٹر صاحب کی ڈانٹ سن کر آ رہے ہو؟ پہلے تو امجد چپ ہی رہا، مگر جب امی نے بہت پریدا تو اس نے سارا ماجرا کہہ سنایا۔ پریدنا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بار بار پوچھنا۔ اور ماجرا یعنی کہ واقعہ۔ تو جب امی نے اس سے بار بار پوچھا تو اس نے سارا واقعہ سنا دیا، یعنی اسکول میں ماسٹر صاحب نے کیا کیا لانے کے لیے کہا جو مشغلے کے طور پر ہم لوگ کرتے ہیں۔ امی نے کہا، اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ تم یہ نئے والا گملہ لے جاؤ جس میں 3 خوبصورت پھول کھلے ہیں۔ پرانے گملے کے پھولوں سے ایک گلدستہ بنا لو۔ آؤ میں تمہاری مدد کرتی ہوں۔ امجد نے امی کی مدد سے پھولوں اور کلیوں کا خوبصورت گلدستہ بنایا۔ درمیان میں سبز پتے ٹانک دیے۔ اس نے گملے کو اچھی طرح صاف کیا۔ اسے یقین تھا کہ اس کی چیز سب سے الگ اور انوکھی ہوگی۔ انوکھی یعنی کہ نرالی۔ ایسی چیز کوئی نہیں لائے گا۔ اسکول پہنچ کر اس نے دیکھا کہ کوئی لڑکا بلی کا بچہ لایا ہے، کسی نے طوطے کا پنجرا اٹھا رکھا ہے، کسی کے پاس مٹی کے کھلونے ہیں۔ ماسٹر صاحب جماعت میں آئے تو سب لڑکوں نے باری باری اپنی چیزیں بتائیں۔ امجد کی باری آئی تو اس نے وہ گملہ اٹھا کر ماسٹر صاحب کی میز پر رکھ دیا۔ دیکھو یہاں پر بچے نظر آ رہے ہیں، ماسٹر صاحب ہے، ہر بچے کے ہاتھ میں کچھ الگ الگ ہی چیزیں۔ اب یہاں پر یہ دیکھو امجد ہے، امجد نے پھولوں کا گلدستہ جو تیار کیا تھا وہ، اور یہ گملہ دونوں لے کر آیا ہے۔ وہ گملہ اٹھا کر ماسٹر صاحب کی میز پر رکھ دیا، پھر گلدستہ لے کر اپنے دوست سے کہا، جناب یہ دیکھیے، استاد سے کہا، پھر گلدستہ لے کر اپنے استاد سے کہا، استاد یعنی کہ ٹیچر، جناب یہ دیکھیے، اسے میں نے اپنے گملے میں کھلنے والے پھولوں سے بنایا ہے۔ یہ کہہ کر امجد نے بڑے احترام سے انہیں گلدستہ پیش کیا۔ تمام بچوں نے تالیاں بجائیں۔ ماسٹر صاحب نے امجد کی بڑی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ ہم میں سے ہر کسی کو کم سے کم ایک پودا اگانا چاہیے۔ ہم ایسا کریں گے تو ہمارا ماحول خوشگوار رہے گا۔ امجد نے اپنے گملے کو اسکول کے لیے تحفے کے طور پر دینے کا اعلان کیا تو بچوں نے دوبارہ تالی بجائی۔ یہاں پر ایک لفظ آیا تھا خوشگوار یعنی کہ اچھا لگنے لگا، ماحول بہت ہی اچھا لگنے لگا۔ دیکھو یہاں پر
الفاظ کے معنی ہیں بلوٹے یعنی بلی کے بچے، جوش ٹھنڈا پڑنا یعنی کام میں دلچسپی ختم ہونا، آبیاری کرنا یعنی پودوں کو پانی دینا، مشغلہ شوق سے کیا جانے والا کام، پریدنا بار بار پوچھنا، ماجرا یعنی کہ واقعہ، خوشگوار یعنی اچھا لگنے لگا۔ امید ہے بچوں آپ کو یہ سبق سمجھ میں بھی آیا ہوگا اور بہت ہی دلچسپ یہ سبق تھا، آپ کو پسند بھی آیا ہوگا۔ تو آپ بھی اپنے گھر میں اس طرح سے پودے اگائیے، گملے لگائیے، اچھے اچھے پھول ہمارے گھر میں کھلیں گے، ان کی خوشبو آئیں گی تو آپ کو بھی اچھا لگے گا۔ تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔